بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. شاہ زنجانی ایک ویب ٹی وی کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج 21 جولائی اور منگل کا دن ہے. 12 منطقت البروج میں ہم دیکھتے ہیں کہ چاند آج کس برج میں ہے. تو چاند آج جب میں برج سرطان میں ملا, یہ اس کا ذاتی برج ہے, اور چاند جب بھی برج سرطان میں آتا ہے تو یہ ایک مٹھاس اور محبت دیتا ہے. اس برج کو ماں کی محبت سے بھی تشبیہ دی جاتی ہے. آپ آج کے دن اپنے پیاروں کو آپ ان سے ملاقات ضرور کریں, چاہے آپ ٹیلی فون کال کریں, ملاقات کریں, رابطہ رکھیں. تو آج آپ کو خانگی, ازواجی, عزیز و اقارب کی خوشیاں مل سکتی ہیں جو آپ سے پچھلے دنوں روٹھی ہوئی تھیں, کم تھیں. اور ہماری دعا ہے کہ جو لاک ڈاؤن اور کرونا وائرس COVID-19 کی جو ایک وبا ہے, اس سے بھی آہستہ آہستہ دنیا کو نجات ملے, دنیا کی رونقیں بحال ہوئیں. آج 12 منطقت البروج میں ہم دیکھتے ہیں کہ کون سے برجوں کے لیے اچھا وقت ہے. تو آج ہمیں برج حمل, برج سرطان, برج میزان اور برج جدی والوں کے لیے آج ایک اچھا دن معلوم ہوا, جبکہ برج جوزا, برج سملہ, برج کوس اور برج حوت والوں کے لیے قدر احتیاط کا دن ہے. جبکہ برج سور, برج اسد, برج عقرب اور برج دلو والوں کے لیے آج ایک اچھا ملا جلا دن ہے. آج ہم آپ کے لیے جو اللہ تعالیٰ کا نام لے کے آئے ہیں, یہ بہت ہی پیارا اور آسان سا اللہ تعالیٰ کا نام ہے. اور اللہ تعالیٰ کے اس نام کے ورد سے جو دنیا میں بیماریاں چل رہی ہیں, اس سے بھی آپ شفا پا سکتے ہیں. یہ یکے بعد دیگرے میں تین نام آپ کو دیا کیے دیتا ہوں. اللہ تعالیٰ کے نام ہے یا شافی, یا کافی, یا معافی. انہیں مشترکہ طور پہ پڑھیں اور اسے یوں پڑھیں کہ یا شافی, یا کافی, یا معافی. اول آخر یا جلا مرتا دروشی پڑھ کے آپ اس کی ایک تسبیح کریں, دو تسبیحیں کریں, تین کریں. مناسب ہوگا کہ آپ اسے 313 دفعہ اول آخر یا جلا مرتا دروشی پڑھ کے اپنے اوپر دم کریں, دم شدہ پانی پئیں, دعا کریں اور اس دم شدہ پانی کو اپنے گھر والوں کو بھی پلائیں. اور وہ لوگ جو سمجھتے ہیں کہ ان کے گھر میں نظر وغیرہ ہے, تو اس پانی کو آپ عرق گلاب پہ یا بھی زمزم ملا پانی پہ بھی دم کر کے اپنے گھر میں سپرے کر سکتے ہیں, باتھ روم وغیرہ چھوڑ کے. تو آپ دیکھیں کہ اس سے ایک سعادت, خوشی اور شادمانی کا آپ کو احساس پڑے گا. آج ہم نے جو آپ کے لیے لکی نمبر نکالے, وہ آپ کی خدمت میں ہدیہ کرنے کی سعادت ہم حاصل کرتے ہیں. آج 5, 6, 8, 1 اور 3 آج آپ کے لیے لکی نمبرز ہیں. ان نمبرز کو آپ الٹ پلٹ کر کے جیسے چاہیں پرائز باؤنڈ نیشنل لاٹریز میں استعمال کریں. اور ایک اچھی خبر ہے کہ مصور زنجانی صاحب برسوں سے ایک بک نکالتے ہیں انعام لکی نمبرز آئینہ قسمت میں. اب انہوں نے اپنی اس بک کو ضم کر دیا البیرونی تقویم میں, اور گڈ نیوز یہ ہے کہ یہ بالکل گفٹ ہے, تحفہ دن ہے. اور اس میں پورے سال کے پرائز باؤنڈ کے لکی نمبرز اور نمبر خریدنے کے اوقات بھی اس میں دیے ہوئے ہیں. آج کے لیے اتنا ہی. شاہ زنجانی کو اجازت دیجیے گا, بشرطے زندگی کا ایک نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. خدا حافظ.